تاریخ پہ تاریخ، تاریخ پہ تاریخ، ایک موریا انڈر پاس کی تکمیل بارے ایک اور تاریخ سامنے آ گئی۔ 30 اپریل کو مکمل ہونے والے منصوبے کو مزید 3 ماہ 20 دن کا وقت دے دیا گیا۔ اب اس منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے 21 اگست کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے۔ سرکولر روڈ سے شمالی لاہور کو ملانے والے اس انڈر پاس پر تعمیرات کا آغاز 2 فروری کو ہوا۔ منصوبہ مکمل کرنے کے لیے سب سے پہلے 3 ماہ کی ڈیڈ لائن دی گئی۔ اراضی ایکوائر کرنے کے تنازعات کے باعث منصوبہ التوا کا شکار رہا۔ پھر منصوبہ مکمل کرنے کی 30 اپریل کی ڈیڈ لائن دی گئی۔ تاہم اب LDA نے منصوبے کی تکمیل کے لیے کانٹریکٹر کو 21 اگست تک کا وقت دے دیا۔ نئی ڈیڈ لائن میں 1 موریا اور 2 موریا انڈر پاسز کی بحالی مکمل کی جائے گی۔ 22 اگست کو 1 موریا پل منصوبے کو عام ٹریفک کے لیے کھولنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ 1 موریا پل منصوبے کے لیے 700 ملین روپے کا PC1 بنایا گیا۔ لاگت میں اب مزید اضافہ متوقع ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شیخ زین العابدین، لاہور نیوز۔